Yeah.
خاص طور سے توجہ کا تعلیم جائے گا.
مشکل بھی مشکل میں میرا دعویٰ ہے خود پڑ جائے گی مشکل بھی مشکل میں میرا دعویٰ خود پڑ جائے گی مشکل بھی مشکل میں میرا دعویٰ کیا دعویٰ ہے سنا کرنا ہے آپ کا عقیدت جو شہر مشکل میں عقیدت ابو طالب اگر کافر ہے تو عقدِ رسول
في سكينة مر جاؤں گی بھیا مر جاؤں گی بھیا Hey.
اشتركوا
Bye.